अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हम अभी इधर खयाम मार्केट की तरफ से जो ये रेस्टोरेंट एसोसिएशन है उसकी तरफ से हम यहाँ पे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस दे रहे हैं कि ये जो हालिया में रोटन मीट का जो इस वक्त हर एक के दिमाग में बस यही एक बात बसी है कि रोटन मीट हर जगह पे गला सड़ा गोश्त ये बेच रहे थे। जो भी बेच रहा था बहुत शर्म की बात है, मतलब ऐसी हरकत तो जानवर भी नहीं कर सकता है। पहले अगर हम देखें कि इंसानियत के हवाले से ये इंसानियत को शर्मसार करने की बात है। दूसरा अगर हम देखें मुसलमानियत की तरफ से तो वो इंसान मुसलमान के दायरे से खारिज हो रहा है। तो ऐसा शर्मसार वाक़या जो हुआ, इन्होंने कई जगहों पे फूड वालों ने रेड लगाई तो गला सड़ा गोश्त, रोटन गोश्त इन्होंने पकड़ा। तो अच्छी बात है, रेड से इन्होंने डाली। तो हमने सुना है कि 2006 से ये काम करते आ रहे थे। ठीक है, अगर काम करते आ रहे थे तो पहली बात है फूड सेफ्टी एक्ट वालों को ये चेकिंग रूटीन में करनी थी। इन्हें आज चलो अब इन्होंने अगर आज की तो इससे आगे ये रूटीन में होनी चाहिए ये चेकिंग। तो अगर जिन लोगों ने ये जो लोग ये लाते थे यहाँ पे, फिर वो घर में नहीं ना खाते थे, वो होटल वालों को, रेडी वालों को या कैंटीन वालों को वो बेचते थे। तो उन डीलर से, उन दुकानदारों का लिस्ट मंगवा लीजिए किस किस को वो बेचते थे। जैसे आप कोई अगर मंशियात का धंधा करता है तो उनकी प्रॉपर्टी को आप सील करते हो गवर्नमेंट, तो जिन लोगों को वो बेचते थे उनकी प्रॉपर्टी को सील कर दीजिए आप। ये मंशियात के धंधे से भी खतरनाक है। ये समझ लीजिए अगर कोई चरस पी रहा है या कोई मंशियात की चीज में मुलवस है तो वो इंडिविजुअली अपने आप को खराब ही कर रहा है। तो ये जो कोई बेच रहा है ये समझ लो ये पूरे समाज को ही बर्बाद कर रहा है। तो गवर्नमेंट के लिए पावर्स हैं, तो पुलिस के पास भी पावर्स है। हमने देखा कोविड में जब पुलिस की गाड़ी आती थी, भाई आप 20 मिनट के अंदर अपनी दुकानें बंद कर दीजिए। 20 मिनट में पूरा मार्केट ही क्लोज हो जाता था। क्यों भाई? इसमें वो कोविड का वो मसला था तो उस वक्त बंद कराते थे। इस वक्त ये कौन सी बड़ी बात है उन लोगों से लिस्ट मंगाना किस किस को बेचते थे वो गोश्त। तो उनसे बताइए, जिनके पास आपने वो गोश्त पकड़ा उनसे पूछ लीजिए आप किसको उसको बेचते थे। अब रही बात इस होटल या रेस्टोरेंट के हवाले से, इससे बहुत बड़ी एक कम्युनिटी वाबस्ता है। ये पर्टिकुलर ये जो दुकान है, रेस्टोरेंट है, ये एक आदमी से नहीं चलता है, ये 10 आदमियों से चलता है, 10 फैमिलियां इसके पीछे हैं। तो ये हमें देखना है कि इस वक्त हर कोई डॉक्टर साहब कहते हैं भाई बाइकआउट द रेस्टोरेंट्स, बाइकआउट द ढाबास, बाइकआउट वेयर दे आर द सेलिंग दिस काइंड ऑफ मीट्स। बट अनफॉर्चुनेट या कोई मौलवी साहब कहता है भाई हाँ ये तो है, हम खुद भी तस्वर करते हैं, ये बहुत शर्मसार वाली बात है ऐसा गोश्त बेचना। तो मगर एक बात बताऊंगा मैं आपको, मैंने इससे पहले भी एक बात कही थी, अगर कोई आदमी कोई सड़क बनाए, सड़क तामीर करे, इस सड़क में अगर इसने सीमेंट कम डाला, रेत ज़्यादा डाली, बजरी ज़्यादा डाली, ये सड़क टूट गई। आज हालिया दिन हमने देखा जो स्मार्ट सिटी उन्होंने बनाई वो ऑलमोस्ट फेल है। कोई बात नहीं है, अगली गवर्नमेंट आएगी नहीं बनाएगी, ठीक है, मगर ये जो गला सड़ा गोश्त किसी आदमी ने खाया, उसको कोई परेशानी या कोई मोहलक बीमारी उसको लाहक हो गई, वो क्या करेगा। मगर अब ये इतनी सी बात नहीं है, इतनी सी बात नहीं है। बात ये है जो वो बेचते थे किसको बेचते थे, उन लोगों को सामने लाइए आप। ये फूड एंड सेफ्टी एक्ट की वो जो प्रोटेक्ट जो डिपार्टमेंट है उनकी जिम्मेदारी है, पुलिस की जिम्मेदारी है, एडमिनिस्ट्रेशन की जिम्मेदारी है। कल रात मैंने एक फूड सेफ्टी एक्ट का वो जो बयान देखा, उन्होंने कहा जी ये बाहर से जो गोश्त आता था हलाल हराम की बात नहीं है, ये हलाल ही था। अब इसको 18 डिग्री से कम रखना है, फ्रोजन करना है, वो करना है। देखिए एक तो हो गया फ्रोजन बिल्कुल बैन होना चाहिए, बोनलेस जो भी बाहर से आता है बैन होना चाहिए। हम खुद क्यों नहीं कर सकते हैं यहां पे? अगर हम सुबह कसाई के पास जाते हैं गोश्त लाने के लिए,
تو ایسے ہم کیوں نہیں لا سکتے ہیں؟ مرغے لا سکتے ہیں، اس میں اپنا بون لیس نکالیں گے، وہ بیچیں گے. یہ دیکھنا ہے جی، یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. مگر اب اس ہاتھ میں انگلیاں 5 ہیں، پانچوں ایک سمان نہیں ہوتی ہیں. آپ سب کو ایک ہی کٹگرے میں کھڑے مت کر دیجئے. یہ عوام کی بھی ذمہ داری ہے، حکومت کی بھی ذمہ داری ہے. آپ روٹین میں چیکنگ کر دیجئے، جو صحیح ہے تو آپ اعلانیہ کہہ دیجئے بھائی یہ صحیح ہے، جو غلط ہے اس کو اعلانیہ کہہ دیجئے یہ غلط ہے. سبھی لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے ہیں، مہربانی کر کے. اور مؤدبانہ گزارش ہے، جو یہ دیکھ رہے ہیں یا دیکھیں گے، مہربانی کر کے جائز کومنٹ اس پہ لکھیے، کوئی خراب کومنٹ مت لکھیے برائے مہربانی، کیونکہ اپنی زبان کا غلط استعمال کرنا وہ بھی اچھی بات نہیں ہے. اس طریقے سے ہوا جو اعلانیہ انہوں نے کہا کہ بائیکاٹ دا ریسٹورنٹس، دیز ریسٹورنٹس اونرز آر سیلنگ دا روٹن میٹ. تو یہی بات میں کہنا چاہتا ہوں، کیا سبھی بیچتے ہیں؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ سبھی ریسٹورنٹ والے ایک جیسے ہیں، سبھی بیچتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم کوئی ادر وے دیکھیں گے. پھر تو یہ کمیونٹی جو ہے یہ ختم ہی ہو گیا نا، یہ کام ہی ختم ہو گیا. خیام مارکیٹ آج کا مارکیٹ نہیں ہے، بہت صدیوں پرانا مارکیٹ ہے، فرام دا ڈیکیڈز. یہاں پہ میٹ بیچا جاتا ہے، خالص کٹ ماز، بکرے کا میٹ، جو خود یہاں کے دکاندار لاتے ہیں، خود کاٹتے ہیں، اس کی باربیکو بناتے ہیں، کبابز بناتے ہیں. مینلی یہاں پہ 2 ہی فوڈ تھے، کباب اور باربیکو. آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ سب سے پہلے یہاں پہ باربیکو اور کباب، یہ 2 آئٹم تھے. اب اس میں انکلوڈ ہو گیا فش، وازوان، باقی چیز. تو جو بھی بیچتے ہیں حلال طریقے سے ہی بیچتے ہیں. تو اگر چکن میں کلر لگا ہوا ہوتا تھا، انہوں نے کس سے پہلے بھی کہا کہ بریانی والوں کو، چکن والوں کا اس میں کلر میں لگا دیجئے، انہوں نے بند کر دیا. پرسوں جب فوڈ سیفٹی ایکٹ والے یہاں پہ آ گئے، انہوں نے مارکیٹ کی چیکنگ کی، کسی کے پاس کوئی غیر معیاری چیز نہیں نکلی، کوئی کلر نہیں نکلا. ان سے پوچھیے آپ نے کتنی بار یہاں سے چیکنگ کی، کیا واقعی میں یہ بندہ سچ بول رہا ہے کہ جھوٹ بول رہا ہے؟ آپ ان سے کہہ دیجئے. خیام مارکیٹ کی طرف سے ڈیمانڈ نہیں ہے، یہ تو ایک ریکویسٹ ہے. سر، انتشار پھیلانے کی کوشش مت کیجیے، لوگوں میں انتشار مت ڈالیے. سب ایک جیسے نہیں ہوتے ہیں. لوگوں میں کہہ دیجیے، آپ اس بات کا اعلانیہ کر دیجیے، جہاں پہ آپ کو لگے کسٹمر ہیو دا رائٹ ٹو آسک دا شاپ کیپر، ٹو آسک دا اونر، از اٹ ریئلی دا میٹ. اس کو ہے اجازت کہ وہ اس کو سونگ لے، اس کا ایک پیس چیک کر لے. مگر ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی آدمی کہے کہ بس یہ سب ایک ہی جیسے ہیں. اعلانیہ مت کر دیجیے برائے مہربانی. خیام ریسٹورنٹ ایسوسیشن پہ اس گئی جناب ان ریسٹورنٹن چلان 65 to 66 ؤری، مگر جناب آز تام چھنہٕ اکھ کمپلین تہِ آمٕژ، یا أسۍ کٕنو روٹن میٹ یا ریڈی میڈ کانٛہہ چیٖز. توتہِ جناب آو الزام لگان، نسا ڈاکٹرن دیُت راتھ پریس کانفرنس، چاہے سُہ پرون چھُ چاہے سُہ نوٚو چھُ، تٔمۍ دِژ پریس کانفرنس کہ بہٕ گوٚوُس تٔمِس پٔرسنلی تٔمِس تُجہِ وٲلِس، مےٚ کوٚر تَتھ مازَس ٹیسٹ تہٕ سُہ درٛاو ہوٗن ماز. مگر جناب تٔمِس تہِ آیہِ نہٕ کانٛہہ اِنکوایری کرنہٕ کِہیٖنۍ. ژےٚ یہِ کَتھ ؤنِتھ تہٕ کَتھ پٮ۪ٹھ ؤنِتھ؟ تٔمِس گٔژھ اِنکوایری گژھٕنۍ، ژےٚ وٕچھتھا پانہٕ، ژےٚ چھُیا کانٛہہ پرٛوٗف؟ یا خیام مارکیٹس منٛز چھا کانٛہہ پرٛوٗف ییٚتہِ درٛاو راٹن، ییٚتہِ درٛاو خراب؟ اَتہِ چھُ جناب ماز آسان، أسۍ اَنو لایِو ماز پُجِس نِش، پتہٕ زن یہِ ژٹو، اتھ لگنٕے 2 دۄہ 3 دۄہ کٕننس، یہِ ما مۄکلہِ امی دۄہ. اتھ لگ ییٚلہِ أسۍ گرِ چھِ أسۍ قۄربان کران، امیُک ماز ییٚلہِ جناب 2 رٮ۪تن تہِ چھُ گرِکٮ۪ن فیٖزرن منٛز روزان، سُہ ییٚلہِ نہٕ روٹن گوٚو، یہِ کِتھ پٲٹھۍ لگہِ؟ اتھ چھُ میرِنیشنٕے یِوان، اتھ ہسا چھُ 24 to 48 گٲنٛٹہٕ میرِنیشن دِنۍ، تہٕ یہِ ما یی روٹنس منٛز. تُہۍ کٔرِو جناب پراپر چیک اپ، چھِ أسۍ یِمن ونان، کٔرِو ڈیلی بیس یِیِو تُہۍ یِیِو ڈیلی بیس خیام، ہر وِزِ کٔرِو تُہۍ ہایجیٖن کٔرِو چیک، سون میٖٹ کٔرِو چیک. اگر یہِ راٹن چھُ تٔمِس کٔرِو تیُتھُے یِتھ پٲٹھۍ کیٛاہ چھِ وَنان ایکشن تُلِو تِژھٕے. اَتہِ چھُنہٕ آز تام جناب راٹن میٖٹ کُنمُتٕے، نہ نیبرِم نہ کانٛہہ چیٖز. أسۍ چھِ سورُے صُبحٲے اَنان رانہٕ، تَتھ کَڑان تُج، تَتھ کَڑان کباب،
رِستہٕ وۄشتاب سورُے یہِ چھَنہٕ کانٛہہ پبلسٹی ایڈ أسۍ دِوان کینٛہہ کہِ خۄدا دِیِن نجات تُہۍ یِیِو اَسہِ نِش کھیٚیِو ییٚلہِ تۄہہِ باسان چھُو ٹھیٖک تیٚلہِ یِیِو یہِ چھُنہٕ پبلسٹی ایڈ حظ جِناب کِہیٖنۍ تُہۍ یِیِو دۄہَے کٔرِو چیک اَپ ڈیلی بیسِسَس پٮ۪ٹھ یِیِو تُہۍ